अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान सीरीज़ नावल लाइट हाउस बाय मज़हर कलीम। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। लास्ट पार्ट। लेकिन एक्सटो की वजह से शायद खामोश बैठी हुई थी। मैं तफसीलात बता रहा था। इस खुफिया तहखाने में पहुंचकर इमरान को वही लाइट हाउसेज वाली फ़ाइल मिल गई। वहां असलहे के मखसूस संदूक भी मौजूद थे, लेकिन वहां कोई आदमी मौजूद न था। बिग हेड का एजेंट डिक्सन और इसका साथी जैगर, ये वही जैगर था जो जूली को कत्ल करके वापस आया था और जिसे जूलिया ने मशकूक समझा था। वो वापस आ गए तो इन्होंने इमरान, जूलिया और टाइगर को इसी गार के नीचे बने हुए एक कुदरती कुएं में फेंक दिया जिसमें खौफनाक दलदल थी। लेकिन फिर इसने पुछगछ की गर्ज से इस दलदल में पानी छोड़ दिया और जाल की मदद से इन तीनों को ऊपर खींच लिया। इनकी हालत ख़राब थी, लेकिन इन्हें इसने ऑक्सीजन मुहैया की और ये तीनों बच निकले। इमरान के नाखूनों से ब्लेड उतार लिए गए थे, इसलिए इमरान बेबस हो गया। इस दौरान बिग हेड के चीफ बॉस की कॉल आ गई, जिसमें इसने डिक्सन को मशहूर मुजरिम जोशान की आमद की इतला दी। जोशान को यहाँ सीक्रेट सर्विस और इमरान के मुकाबले के लिए भेजा गया था, लेकिन इमरान ने टाइगर की मदद से इन दोनों को काबू कर लिया। जोशान की रीढ़ की हड्डी के मोहरे तोड़कर इमरान ने उसे बेकार कर दिया था और डिक्सन को पूछगछ के बाद गोली मार दी गई थी। जैगर को भी पहले गोली मार दी गई थी। इस तरह बज़ाहिर मिशन मुकम्मल हो गया और जूलिया ने मुझसे राब्ता कायम करना चाहा। चूँकि वहाँ टाइगर मौजूद था, इसलिए इसने इमरान और टाइगर को चले जाने के लिए कहा। लेकिन इमरान को ये खतरा था कि कहीं जोशान के साथी बाहर मौजूद ना हों। चुनांचे इसने टाइगर को भी वहीं छोड़ा और खुद जायजे के लिए जजीरे के किनारे की तरफ गया। लेकिन इस दौरान तहखाने में खौफनाक धमाका हुआ और फिर मुसलसल धमाके होने लगे। जूलिया ने रिपोर्ट देते हुए बताया है कि इमरान और टाइगर के जाने के बाद वो अलमारी में मौजूद एक ट्रांसमीटर की तरफ बढ़ी ही थी कि वहाँ मौजूद ट्रांसमीटर जाग पड़ा। ये मखसूस किस्म का ट्रांसमीटर था जिसके साथ हेडफोन मुंसलिक था। जूलिया ने हेडफोन उठाकर अभी पहना ही था कि चीफ बॉस की आवाज़ ट्रांसमीटर से बरामद हुई। इसी लम्हे जोशान ने चीखकर चीफ बॉस को बता दिया कि इन्हें काबू कर लिया गया है। जूलिया जोशान की ज़बान बंद करने के लिए मुड़ी ही थी कि यकलख्त ट्रांसमीटर एक खौफनाक तरीन धमाके से फट गया और जूलिया इस खौफनाक धमाके की वजह से उछलकर फर्श पर गिरी। इसी लम्हे टाइगर जो बाहर मौजूद था जूलिया को बचाने के लिए भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ था कि इस अलमारी के नीचे मौजूद कोई खौफनाक बम फट पड़ा। ये इस कदर खौफनाक बम था कि टाइगर किसी तिनके की तरह फ़ज़ा में उड़ता हुआ बाहर जा गिरा। लेकिन जूलिया जिस जगह गिरी थी वहाँ वो दलदल वाला कुआं ना था। दलदल वाला कुआं था। खौफनाक बम की वजह से इसका ढक्कन हट गया और जूलिया इसके अंदर जा गिरी और दलदल में धंसने लगी। पूरा तहखाना उड़ गया और वहाँ मौजूद असलहा भी मुसलसल धमाकों से फटने लगा। इमरान धमाकों की आवाज़ें सुनकर वापस पलटा तो वो टाइगर से टकरा गया, जो शदीद ज़ख्मी था। टाइगर ने बताया कि जूलिया दलदल वाले कुएं में गिर गई है। इस पर इमरान टाइगर को उठाए किनारे पर आया, लेकिन इसकी लॉन्च वहां से हटाकर जजीरे की दूसरी सिमत पहुंचा दी गई थी। चुनांचे इमरान टाइगर को वहां चट्टान पर छोड़कर समंदर में तैरता हुआ इस तरफ आया। वो अब जूलिया को इस दलदल से बचाना चाहता था। रास्ते में खौफनाक शार्क मछली ने इसकी टांग पकड़ ली, लेकिन इमरान ने बेपनाह हिम्मत करते हुए इस खौफनाक मछली को अंधा कर दिया और इसकी जद से बचकर वो लॉन्च तक पहुंच गया। इसके बाद इसने वो सुरंग तलाश की जिससे समंदर का पानी इस दलदल में जाता था। इमरान अंदर गया। चूंकि तहखाना तबाह हो चुका था, इसलिए इस सुरंग का वो सिस्टम जिसने पानी को रोक रखा था बेकार हो गया था। इसलिए इमरान इसे खोलने में कामयाब हो गया और पानी के रेले के साथ ही वो दलदल में पहुंच गया, जहां जूलिया गर्दन तक दलदल में धंसी हुई थी। पानी की वजह से दलदल की जकड़न ख़त्म हो गई और इमरान जूलिया को वहां से निकाल कर समंदर में ले आने में कामयाब हो गया। और फिर वो लॉन्च में उसे लेकर जब टाइगर के पास पहुंचा तो टाइगर मखसूस किस्म के बारूद के खून में मिल जाने की वजह से आखिरी सांसें ले रहा था। लेकिन इसकी खुशकिस्मती के धमाकों की आवाज़ों और गिरद और धुएं की बादलों ने कोस्ट गार्ड्स को इसके जजीरे की तरफ मुतवज्जे कर दिया और कोस्ट गार्ड्स की किश्तियाँ वहाँ पहुँच गईं, जिनमें एक किश्ती तिब्बी इमदाद वाली भी थी। वहाँ जूलिया और टाइगर को तिब्बी इमदाद दी गई। इस किश्ती के डॉक्टर ने मुझे रिपोर्ट देते हुए इमरान की बेहद तारीफ़ की है, क्योंकि इमरान ने इन्हें मशवरे देकर टाइगर और जूलिया की जान बचाई। वरना डॉक्टर्स तो अपनी हिम्मत हार चुके थे। हालांकि इमरान खुद शदीद ज़ख्मी था। जब जूलिया और टाइगर की जानें खतरे से बाहर आ गईं तो इमरान ने अपनी ज़ख्मी टांग पर मरहम पट्टी कराई
اور پھر جولیا اور ٹائیگر کو مزید علاج کے لیے ہسپتال روانہ کر کے وہ خود کوسٹ گارڈز کے ساتھ دوبارہ جزیرے پر گیا۔ وہاں تہ خانوں کا ملبہ بکھرا ہوا تھا، جس میں جیگر، ڈیکسن اور جوشان تینوں کی لاشوں کے ٹکڑے بھی شامل تھے۔ عمران نے وہاں کی تلاشی مکمل لی اور پھر اس نے واپس آ کر مجھے رپورٹ دی۔ اس کی رپورٹ کے مطابق پاکیشیا میں ان افراد اور پارٹیز کو گرفتار کر کے ناجائز اسلحے کی بھاری کھیپ برآمد کر لی گئی ہے، جو ناجائز مقاصد کے لیے بگ ہیڈ سے اسلحہ خرید رہے تھے۔ اس طرح یہ کیس ختم ہو گیا۔ کوئی سوال؟ ایکسٹو نے کہا۔ سر، آپ نے پہلے کہا ہے کہ یہ کیس ختم نہیں ہوا، لیکن اب آپ فرما رہے ہیں کہ کیس ختم ہو گیا ہے۔ صفدر نے کہا۔ میں نے یہ کیس ختم ہو گیا ہے کہا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ عمران کو اس ملبے میں سے چند ایسے کاغذات ملے ہیں جن سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ بگ ہیڈ نے پاکیشیا میں اسلحے کی بہت بڑی کھپت کے لیے منصوبہ بندی کی ہے۔ ڈکسن کو صرف ابتدائی جائزے کے لیے بھیجا گیا تھا، اور بگ ہیڈ جیسی بڑی تنظیم صرف ایک آدھ ایجنٹ یا اپنے معمولی سے اڈے کی تباہی سے خاموش نہیں رہ سکتی۔ اس لیے فی الحال یہ کیس تو ختم ہو گیا ہے، لیکن اب میں اس سلسلے میں مزید غور کر رہا ہوں۔ اگر ضرورت محسوس ہوئی تو پھر بگ ہیڈ کو ہمیشہ کے لیے خاموش کرنے کے لیے کوئی منصوبہ بندی کی جائے گی۔ ایکسٹو نے جواب دیا۔ جناب، ایک سوال میرا بھی ہے جناب۔ اچانک عمران نے دروازے سے نمودار ہوتے ہوئے زور سے کہا۔ کیا سوال ہے؟ ایکسٹو نے سرد لہجے میں پوچھا۔ لکھ کر پیش کروں جناب یا زبانی عرض کروں؟ عمران نے بڑے مسکین لہجے میں کہا۔ سنا عمران، تم نے شدید زخمی ہونے کے باوجود جولیا کی زندگی بچائی ہے، اور جولیا سیکرٹ سروس کی ممبر ہے، اس لیے میں نے تمہاری پہلی گستاخی کو نظر انداز کر دیا تھا، لیکن اب اگر تم نے کوئی گستاخی کی تو تمہیں اس کی بھیانک سزا بھی دی جا سکتی ہے۔ ایکسٹو کے لہجے میں بے پناہ رختگی تھی۔ توبہ توبہ جناب، میں نے تو آپ جیسے پردہ دار کی شان میں گستاخی کر کے اپنے اوپر مقدمہ درج کروانا ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ کس پردہ دار کی نشان میں گستاخی کرنے کا کیا نتیجہ برآمد ہوتا ہے۔ پولیس گھرکیاں، عدالت، جیل۔ نہ جناب، میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے۔ میں تو صرف ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، اور وہ سوال یہ ہے جناب کہ ٹائیگر اس کیس میں شدید زخمی ہوا ہے۔ کیا آپ اس کی طبی اخراجات ادا کریں گے یا پھر مجھے ہی احتیاط وصول کرنے پڑیں گے؟ عمران نے ہاتھوں سے کان پکڑتے ہوئے کہا۔ ٹائیگر سیکرٹ سروس کا ممبر نہیں ہے، تمہارا ذاتی ملازم ہے، اس لیے اس کے کسی اخراجات کی سیکرٹ سروس کی طرف سے ادائیگی کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تم اگر چاہو تو اپنے معاوضے میں سے اس کی اخراجات ادا کرو یا پھر اسے کسی خیراتی اسپتال میں داخل کرا دو۔ ایکسٹو نے سرد لہجے میں جواب دیا۔ میرا معاوضہ؟ مگر جناب، آپ جو معاوضہ دیتے ہیں جناب، اس سے تو ایک انجیکشن بھی نہیں خریدا جا سکتا۔ اور پھر سلیمان کی تنخواہ، سپر فیاض کا کرایہ، اوہ سوری، اس کے فلیٹ کا کرایہ۔ عمران نے رو دینے والے لہجے میں کہا۔ مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، اوور اینڈ آل۔ دوسری طرف سے ایکسٹو نے کرخت لہجے میں کہا، اور لاؤڈ اسپیکر خاموش ہو گیا۔ ٹھیک ہے، ایسا ہے تو ایسا ہی صحیح۔ میں بھی اب مزید سیکرٹ سروس کی رسیدیں چھپوا لیتا ہوں۔ آپ لوگ تو یقیناً مدد کریں گے۔ بس ایک ایک رسید بک لے کر بسوں کے اڈے پر چلے جانا، کافی رقم اکٹھی ہو جائے گی۔ کیا خیال ہے؟ عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ سنو عمران، کیا واقعی ٹائیگر کے علاج کے لیے تمہیں رقم کی ضرورت ہے؟ جولیا نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ظاہر ہے، بغیر رقم کے تو اس ملک میں علاج کا عین بھی نہیں ہوتا۔ سالم علاج تو ایک طرف رہا۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، میرے پاس رقم موجود ہے، وہ تم لے لو۔ بولو کتنی رقم دوں؟ جولیا کا لہجہ واقعی بے پناہ سنجیدگی لیے ہوئے تھا۔ میرے خیال میں 10-15 لاکھ روپے میں گزارا ہو ہی جائے گا۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ کیا 10-15 لاکھ روپے علاج کے لیے؟ کیا بکواس ہے؟ جولیا نے حیرت سے چیختے ہوئے کہا۔ چلو 5 روپے کم دے دینا، ناراض تو نہ ہو؟ عمران نے کہا۔ مس جولیا، آپ کس چکر میں پڑ گئی ہیں؟ چھوڑیں، یہ شخص تو ایسے ہی ہر ایک سے رقم بٹورتا رہتا ہے، اس کی عادت ہے مانگنے کی۔ تنویر نے غصیلے انداز میں کہا۔ کسی نے سچ کہا ہے کہ شیطان نیکی کے کام میں ضرور رکاوٹ ڈالتا ہے، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، اور سب بے اختیار ہنس پڑے۔ آپ کو کتنا معاوضہ ملا ہے اس کیس کا، عمران صاحب؟ صفدر نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ رقم روپوں میں بتاؤں یا پیسوں میں؟ عمران نے کہا۔ روپوں میں بتا دیں، صفدر نے ہنستے ہوئے کہا۔ 99,999 روپے کم 1 لاکھ روپیہ، عمران نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا، اور سیکرٹ سروس کے سارے ممبران ایک دوسرے کے لیے تو خاموش ہو گئے، شاید وہ حساب جوڑ رہے تھے، اور دوسرے لمحے میٹنگ ہال ان کے کہکہوں سے گونج اٹھا۔ مطلب ہے 1 روپیہ، صفدر نے ہنستے ہوئے کہا۔
مطلب تم زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہو، مجھے ذرا حساب کم آتا ہے، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ یہ لو عمران، 5,000 روپے کا چیک، تم ٹائیگر کا علاج کراؤ، اس بیچارے نے واقعی بے حد کام کیا ہے۔ جولیا نے جیب سے چیک نکال کر ایک چیک بھرتے ہوئے کہا۔ 5,000 صرف؟ کیوں تنویر، اتنی رقم میں تو شادی کی انگوٹھی مل جائے گی۔ عمران نے تنویر کی طرف مڑتے ہوئے کہا، شادی کی انگوٹھی؟ کیا مطلب؟ جولیا چیک دیتے دیتے بری طرح چونک پڑی۔ مطلب تو شادی کے بعد ہی سمجھ آ سکتا ہے، عمران نے کہا، اور سب ممبرز ایک بار پھر کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ تو تم مجھے بیوقوف بنا رہے تھے، جولیا نے کاٹ کھانے والے لہجے میں کہا۔ توبہ توبہ، میری جرت ہے، یہ تو اللہ میاں کا کام ہے، اور انسان کو اس کے کاموں پر راضی رہنا چاہیے۔ کیوں تنویر؟ عمران نے کہا، اور دوسرے لمحے اس نے جھپٹ کر جولیا کے ہاتھ سے چیک لیا اور بیرونی دروازے کی طرف دوڑ لگا دی۔ ٹائیگر کا علاج تو ہوتا رہے گا، آج رات ڈنر کا خرچہ تو مل ہی گیا، دروازے پر رک کر عمران نے کہا، اور دوسرے لمحے تیزی سے باہر نکل گیا، اور جولیا بے بسی سے ہنس پڑی۔ ختم شد۔